السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. This is محمد شعیب صدیقی from دعا انٹرنیشنل اسلامک اکیڈمی. گائز، ہم ایک کورس کروا رہے ہیں عربک گرامر تعلیم اللغت العربیہ، جس میں ہم آپ کو سکھائیں گے عربک گرامر، قرآن کریم کا ترجمہ کیسے پڑھتے ہیں، قرآن کریم کے اوپر اعراب کیسے آیا، کیوں آیا، یہ ہم سکھائیں گے انشاءاللہ العزیز. تو آپ ہمیں جوائن کریں، ہمارے اس گروپ کو، ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمارے ساتھ چلیں. نیز بیل آئیکن پہ کلک کرنا مت بھولیے. انشاءاللہ العزیز آپ کے پاس ہر آنے والی نئی ویڈیو فوراً سے پہنچے گی. تو ہم آپ سے امید کرتے ہیں آپ ہمیں جوائن کریں گے اور آپ اس عربک کو سیکھنے کی بھرپور کوشش کریں گے.